السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں ممتاز احمد بڈانی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ یہ مسجد قبلہ تین ہے، وہاں ان کے بیرونی مناظر ہیں، یہاں پہ ماشاء اللہ زائرین آئے ہوئے ہیں، زیارات بھی کر رہے ہیں اور خرید و فروخت یہاں پہ جو چیزیں ملتی ہیں وہ بھی ماشاء اللہ لے رہے ہیں، اس میں دلچسپی لے رہے ہیں۔ تو یہاں کا جو سنا ہے علماء کرام سے کہ یہ مسجد قبلہ تین ہے، اور اس پہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو پہلے ان کا مسجد اقصیٰ کی طرف تھا، کہ جبریل علیہ السلام اللہ پاک کی طرف سے حکم لے کے آئے کہ اپنا رخ جو ہے نا قبلہ کی طرف کرو، مکہ مکرمہ قبلہ کی طرف کرنا، تو قبلہ خانہ کعبہ کی طرف پھر انہوں نے اپنا نماز کا رخ شروع کر کے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ۔ تو یہ ان کے بیرونی باہر سے مناظر ہیں، پھر ہم اندرونی مناظر بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہاں پہ یہ مقبرہ ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کی، جو ہے قبر مبارک ہے یہاں پہ، یہ اندر کا آپ کو تھوڑا وزٹ کراتے ہیں۔ یہ مسجد قبلہ تین کے ساتھ ہی اٹیچ ہے۔